अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ताहिर अली है और मेरे यूट्यूब चैनल का नाम ज़ुबार है और मैं इस चैनल पे उर्दू शिखात अपलोड करता हूँ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी खुशियों के साथ गुजरी होगी। तो आप लोगों को मज़ीद लिए चलता हूँ शेर नंबर 3 की तशरीह की तरफ। शेर नंबर 3 यह है कि ज़िक्र मेरा ही वो करता था सरीहन, लेकिन मैं जो पहुँचा तो कहाँ खैर ये मज़कूर न था। ज़िक्र मेरा ही वो करता था सरीहन, लेकिन मैं जो पहुंचा तो कहाँ खैर ये मज़कूर न था। जिक्र मेरा वो करता था सरीहन मतलब खुल खुल कर, लेकिन मैं जब पहुंच गया तो महफिल में तो उसने कहा खैर ये जिक्र नहीं कर रहा था। मज़कूर मतलब यानी ये जिक्र मैं नहीं कर रहा था। यानी इस शेर का जो मफ़हूम है, सरीहन का मतलब यानी साफ अल्फाज में या वाज़ेह तौर पर या खुल्लम खुल्ला। मज़कूर का मतलब जिसका जिक्र किया गया हो या जिसका जिक्र हो रहा हो। इस शेर का जो मफ़हूम है वो ये है कि महबूब सबके सामने मेरा जिक्र कर रहा था, लेकिन जब मैं महफिल में पहुंच गया, एंटर हो गया, दाखिल हो गया, तो मुझे देखकर उसने यानी वो मौजू चेंज कर दिया, बदल दिया और देखकर कहा तुम्हारा जिक्र नहीं था, हम तेरा जिक्र नहीं कर रहे थे, तुम्हारा जिक्र नहीं कर रहे थे। इस शेर में शेर की तशरीह कुछ यूँ है कि शायर असल में महबूब आशिक की वफाओं की कदर नहीं करता। अक्सर जो महबूब है आशिक की वफाओं की कदर नहीं करता, मोहब्बत नहीं करता। आशिक उनके साथ मोहब्बत करता है, वफा करता है, लेकिन महबूब वफा नहीं करता। महबूब आशिक कभी ये भी कहता है कि हमें उनसे है वफा की उम्मीद, जो नहीं जानते वफा क्या है। कभी कभार गालिब भी कहते हैं कि आह को चाहिए एक उम्र असर होने तक, कौन जीता है तेरे जुल्फ के सर होने तक। हमने माना कि तगाफुल ना करोगे, लेकिन खाक हो जाएंगे हम तुमको खबर होने तक। तो कभी कभार शायर ऐसे भी कहते हैं। तो यहाँ पे शायर कहना ये चाहते हैं कि महबूब अक्सर अक्सर दफा कई दफा वो आशिक पे जुल्म सितम करता है। आशिक की जानिब मतलब वो मोहब्बत वो तो करता है, लेकिन महबूब की तरफ से वो कोई मतलब ये नहीं, वो मोहब्बत का इजहार नहीं होता। मोहब्बत का जो मोहब्बत से नहीं देता है, बल्कि उसे जलील करता है, उससे सताता है, तड़पाता रहता है। आशिक महबूब के दिल में जगह पाने के लिए बहुत सारी कोशिशें करता है, कभी एक कोशिश करता है, कभी दूसरी कोशिश करता है, लेकिन उनकी कोशिशें कारगर नहीं होती। कारगर का मतलब यानी फ़ायदेमंद नहीं होती, फ़ायदेमंद। और फ़ायदेमंद आशिक महबूब के दिल में जगह बनाने के लिए बहुत ज़्यादा कोशिशें करता है, और वो कोशिश इसलिए करता है ताकि मैं महबूब के दिल में अपने लिए जगह बना पाऊँ। और वो क्या करते हैं, वो इस बात के लिए बेचैन रहते हैं कि काश कभी तो महबूब के होंठों पर मेरा नाम भी आ जाएगा, कभी महबूब की तरफ से यानी वो इजहार हो जाएगा कि यार ये आशिक बेचारा मुझे बार बार मतलब ये नहीं, वो चाहता है, आशिक मुझसे मोहब्बत करता है, मुझे चाहता है, टूट कर मुझसे प्यार करता है, लेकिन मुझे भी मतलब कुछ ना कुछ इजहार करना चाहिए, मुझे भी कहना चाहिए कि हाँ यानी तुम्हारे हवाले से मुझे ये खबर मिली है कि तुम मुझे चाहते हो, तो ये इजहार करना चाहिए। और कभी कभार यानी ये इजहार ज़रूर करना चाहिए, लेकिन कभी कभार इजहार उनकी तरफ से नहीं होता। कभी कभार ऐसा भी हो जाता है कि इजहार वो इसलिए नहीं करता कि वो किसी और को चाहता है या कोई और उसको चाहता है, किसी और के साथ वो मोहब्बत करता है वो महबूब। तो लिहाजा ज़ाहिरी बात है कि हर किसी के साथ मोहब्बत तो नहीं की जाती, मोहब्बत तो एक सी होती है। जिस तरह एक शेर है कि रोशनी चाँद से होती है सितारों से नहीं, और मोहब्बत एक से होती है हज़ारों से नहीं। तो मोहब्बत तो हज़ारों से तो नहीं की जा सकती, मोहब्बत तो एक बंदे के साथ की जा सकती है। तो लिहाजा इस वजह से भी मतलब यानी यहाँ पे जो महबूब है वो इजहार नहीं करता, वो कहना नहीं चाहता। महबूब इसलिए नहीं कहना चाहता, कभी शर्म और हया की वजह से भी महबूब इसका इजहार नहीं करता कि मुझे कोई चाहता है। आशिक को जब मालूम हो जाता है कि महबूब के लबों पर मेरा जिक्र खैर आया है, या इसी तरह महबूब के लबों पे कभी कभार ऐसा भी हो जाता है कि किसी कोई महबूब मतलब उनको वैसे भी तड़पाता रहता है, उनको तकलीफ देता है कि ये मुझे वाकई चाहता है या वैसी भी मतलब मजाक कर रहा है या बनावटी मोहब्बत है इनकी। तो लिहाजा वो उनको आजमाता है और तड़पाता है, रुलाता है, सताता है, जफाकशी करता है। तो लिहाजा आशिक को जब मालूम हो जाता है कि महबूब के लबों पर यानी वो मेरे लिए जिक्र खैर आया है, वो मुझे चाहता है, तो उसके लिए वो लम्हात सबसे बढ़कर हसीन होते हैं। क्योंकि महबूब का आशिक का तज़किरा करना, ज़िक्र करना इस बात की एक अलामत समझी जाती है कि महबूब के दिल में आशिक के लिए कोई यानी नरम गोशा मौजूद है, कोई नरम जगह पैदा हुई है।
محبوب اس کی قدر کرتا ہے، عاشق کی قربانیاں یعنی رنگ لے آئیں، بالآخر محبوب کے دل میں اس کے لیے جگہ بن گئی۔ تو یہ جگہ بن تب جاتی ہے کہ جب وہ محبوب مطلب محبوب کے دل میں یہ بات آ جاتی ہے کہ مجھے تو کسی ایک کے ساتھ محبت کرنی ہے، تو وہ ان کے ساتھ محبت شروع کرتا ہے۔ وہ محبوب کے یہ ویسے بھی میرے ساتھ بہت زیادہ محبت کرتا ہے، لہٰذا مجھے بھی یعنی ان کے ساتھ محبت کرنی چاہیے۔ تو کہنا یہ چاہتے ہیں کہ کبھی کبھار ایسا بھی ہو جاتا ہے کہ محبوب ایسا بھی کرتے ہیں کہ وہ عاشق تو نہیں ہوتا کسی جگہ پہ، تو وہ محبوب کسی اور کے سامنے یعنی اپنے عاشق کا تذکرہ کرتا ہے، ذکر کرتا ہے، اور یہ میں موجود نہیں ہوتا۔ تو وہ جب میں موجود نہیں ہوتا تو وہ اپنی دوستوں کی محفل میں میرا ذکر کرتا ہے، میری تعریف اور توصیف بیان کرتا ہے۔ اور وہ اصل میں یہ بات اس بات کا ثبوت بھی ہے کہ محبوب کو میری وفا اور میری بے لوث محبت کا مطلب یہ نہیں، وہ ایک ادراک ہے، ایک سمجھ ہے کہ مجھے کوئی چاہتا ہے، اور وہ اس بات کا مطلب اعتراف بھی کرتا ہے، اور وہ اس بات کو تسلیم بھی کرتا ہے کہ کوئی مجھ سے محبت کرتا ہے۔ لہٰذا جس طرح یعنی وہ محفل میں داخل ہوا محبوب، یعنی عاشق جو تھا وہ داخل ہوا محفل میں، تو محبوب نے مجھے دیکھ کر گفتگو کا جو موضوع تھا، جس ٹاپک پہ وہ بات کر رہا تھا محبوب، تو اس نے اس ٹاپک کو بدل دیا، تبدیل کر دیا، اور کہا کہ خیر ہم آپ کا ذکر تو نہیں کر رہے تھے، ویسی بھی باتوں میں آپ کا ذکر آ گیا ہے۔ شعر کہتا ہے کہ مجھے معلوم ہے محبوب دوستوں سے محفل میں میرے متعلق ہی بات کر رہا تھا، لیکن مجھے دیکھ کر اس کی جو فطری شرم و حیا جو تھی وہ رکاوٹ بن جاتی ہیں۔ وہ کبھی کبھار دوسروں کے سامنے مطلب یہ محبوب پہ وہ یہ ظاہر نہیں کرنا چاہتا کہ میں محبوب مطلب یہ عاشق پہ وہ ظاہر نہیں کرنا چاہتا کہ میں بھی عاشق کو چاہتا ہوں، اور میں بھی مطلب تو اسی وجہ سے جس کی وجہ سے وہ میرے سامنے مطلب میرے نام لینے سے وہ دور ہٹتا ہے اور کتراتا ہے، اور مجھے یہ مطلب یعنی تاثر دیتا ہے کہ تمہارا ذکر تو ہم نہیں کر رہے تھے۔ کبھی کبھار ایسا بھی ہو جاتا ہے کہ ایک شاعر کیا خوب کہتے ہیں کہ یوں ان کو اعتراف محبت نہیں مگر آیا ہے پھر بھی لب پہ میرا نام دیکھیے۔ تو اس طرح ایک شاعر اور کہتے ہیں کہ آتے آتے میرا نام سا رہ گیا، آتے آتے میرا نام سا رہ گیا، اس کے ہونٹوں پہ کچھ کامتا رہ گیا۔ یعنی شعر اس کا ایک پہلو تو یہ بھی ہو سکتا ہے، اس کا ایک مفہوم یہ بھی ہو سکتا ہے کہ محبوب عاشق کے جذبوں کو ابھی مزید یعنی وہ جھانچنا چاہتا ہے، پرکھنا چاہتا ہے کہ یہ مطلب یعنی میرے معیار پہ پورا اترتا ہے یا نہیں اترتا۔ یہ ویسے بھی اس نے یعنی عاشق کا روپ دھار چکا ہے یا دھار لیا ہے، تو یہ اس بات کا مطلب یعنی وہ تسلی کرنا چاہتا ہے محبوب کہ کیا یہ باقی میرے ساتھ مطلب مجھ پہ جان نثار کرتا ہے یا نہیں کرتا، یا ویسی محبت کرتا ہے۔ اس لیے وہ اس کے سامنے اس کا ذکر یعنی اعتراف نہیں کرتا، تسلیم نہیں کرتا کہ میں بھی مطلب یعنی میں عاشق کو چاہتا ہوں۔ دوسرا پہلو یہ بھی ہو سکتا ہے، مفہوم یہ بھی ہو سکتا ہے کہ عاشق کے سامنے اس کا نام نہ لینا اور اس کا ذکر کا اعتراف نہ کرنا، یہ بھی محبوب کی خاص ادا اور اس کا ایک تاثر، ایک ناز ہے، ایک فخر ہے، غرور ہے۔ محبوب اصل میں یعنی اپنے ناز و ادا سے عاشق کو مزید تڑپاتا ہے، اور ناز کا مطلب کیا ہے، مطلب یعنی یہاں پہ وہ مزید ان کو تکلیف دینا چاہتا ہے، ان کو مزید تکلیف سے گزارنا چاہتا ہے کہ کیا یہ میرے ساتھ محبت کرتا ہے نہیں کرتا۔ کبھی کبھار کچھ لوگ بناوٹی محبت کرتے ہیں، کبھی کبھار ویسے بھی وہ لوگ کہتے ہیں کہ یار میں تم سے محبت کرتا ہوں، لیکن جب ان کو تکلیف دی جاتی ہے بعد میں ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ یار یہ تو واقعی میرے ساتھ محبت کر رہا تھا۔ لہٰذا پھر بعد میں جب یہ محبوب یعنی معشوق جب عاشق کو بہت زیادہ تڑپاتا ہے اور آخر کار اور یہاں تک کہ وہ تڑپاتا رہتا ہے، تو وہ پتہ چل جاتا ہے کہ یہ عاشق واقعی عاشق تھا، اور یہ عاشق جو تھا وہ واقعی مطلب یعنی میرے اوپر عاشق ہے۔ تو لہٰذا اس لیے وہ اس کی موجودگی میں اس کا ذکر خیر یعنی اسے ذکر خیر کر کے اسے خوش ہونے کا موقع نہیں دیتا، اور کیونکہ محبوب کی خوشی پھر عاشق کو تڑپانے میں ہے، کیونکہ کبھی کبھار یعنی عاشق جو ہے تو ان کو بہت زیادہ تکلیف دیتے ہیں کہ کیا واقعی اس طرح ہے، ان کو تکلیف بھی ملتی ہے۔ تو جب عاشق کو تکلیف ملتی ہے تو اصل میں تکلیف دیتے دیتے پھر یہ ہوتا ہے کہ محبوب بھی اس سے ایک حظ محسوس کر رہا ہوتا ہے، محظوظ ہو رہا ہوتا ہے، اور خوشی محسوس کر رہا ہوتا ہے۔
تو اس شعر کی تشریح تو ختم ہو گئی ہے، اس شعر کے ساتھ ایک شعر کی تشریح میں ایک شعر آپ کے سامنے عرض کرتا ہوں۔ یہ شعر نمبر 3 جو ابھی شعر کی تشریح میں کر چکا ہوں، اس کے ساتھ بالکل ریلیٹڈ ہے کہ خلوت میں چومتا ہے میرے نام کے حروف، خلوت میں چومتا ہے میرے نام کے حروف، محفل میں میری جانب کبھی دیکھتا نہیں، خلوت میں چومتا ہے میرے نام کے حروف، محفل میں میری جانب کبھی دیکھتا نہیں۔ تو اس شعر کی تشریح ختم ہو گئی ہے، مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ آپ اس شعر کی تشریح سے بھی فائدہ اٹھائیں گے اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں گے، اور ساتھ ساتھ کمنٹس میں بھی یعنی پازیٹیو کمنٹس آپ کریں گے۔ آپ کے کمنٹ سے بھی ہمیں بہت زیادہ خوشی ملتی ہے، خوشی ہوتی ہے، اور ہم خوش ہوتے ہیں کہ کسی نے تو کمنٹ کر دیا، اچھا کمنٹ کر دیا۔ اگر ہر انسان کی جو ذہن ہے، ذہنی صلاحیت ہے، اگر کوئی کمنٹ جس طرح بھی کرتا ہے تو ہمیں پازیٹیو جواب دینا پڑتا ہے، مثبت جواب دینا پڑتا ہے، کیونکہ میں جو تشریح کرتا ہوں تو اس میں ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کسی کو تشریح سمجھ نہیں آتی، یا سمجھ تو آ جاتی ہے، کہتے ہیں کہ یہ ہمارے معیار پہ نہیں پوری اترتی۔ بہرحال مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ آپ ان اشعار کی تشریح سے استفادہ ضرور کریں گے۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ نگہبان۔